سابق چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی نے تبدیلی سرکار کو فل مارکس دے دیے. سما سے گفتگو میں حکومت کی سمت کو درست قرار دیا. کہا 3 سال میں کوئی معاشی سکینڈل نہیں آیا. جس وقت عمران خان اقتدار میں آئے ملک دیوالیہ ہونے کے قریب تھا. بولے کرپٹ تاجر، کرپٹ افسران اور کرپٹ سیاستدانوں کا گٹھ جوڑ عمران خان کو کام نہیں کرنے دے رہا. عمران خان سب سے لڑ رہا ہے.